बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब मलेशिया में मुकीम हैं और सवाल जवाब के सेशन भी फ़िलहाल छोड़ चुके हैं और अब सिर्फ़ और सिर्फ सोशल मीडिया पर ही बैठ के जवाबात का सिलसिला जारी कर रखा है। लिहाजा इस वीडियो में डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब से नवाज शरीफ ने सवाल किया कि आज तक आपसे सबसे ज़्यादा मुश्किल सवाल कौन सा किया गया और आपकी ज़िंदगी में इस मुश्किल सवाल का जवाब देना कितना मुश्किल था। दोस्तों, आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक देखें ताकि आपको समझने में आसानी हो। हमेशा की तरह ये वीडियो भी आपकी आसानी के लिए इंग्लिश से उर्दू में ट्रांसलेट की गई है ताकि आपको समझने में आसानी हो। डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब ने सवाल दोहराने के बाद फरमाया कि मुझसे जो आज तक मुश्किल सवाल किया गया वो मैं आपको बताता हूँ। फिर डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब ने मजाक करते हुए फरमाया कि सबसे मुश्किल सवाल आपने ही तो किया है। ये सवाल मेरे लिए सबसे ज्यादा मुश्किल सवाल है कि आपसे सबसे ज्यादा मुश्किल सवाल कौन सा किया गया। आगे डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब ने चल के वो मुश्किल सवाल बताया, लेकिन उन्होंने कहा कि बहुत लोग सवाल करते हैं लेकिन सवाल जवाब के सेशन में हमने एक टॉपिक का हुक्म जारी किया हुआ होता था। आप सिर्फ आज के टॉपिक से रिलेटेड ही सवाल कर सकते हैं, लेकिन लोग बात नहीं मानते थे और जो टॉपिक मुकर्रर होता था इसके अलावा किसी और मौजू से सवाल करना शुरू कर देते थे। ये बात हमारे लिए काफी पेचीदा थी और मैं और मेरी टीम सभी इस बात से परेशान थे। इसी वजह से बहुत सारे सवालात के जवाबात दिए ही नहीं गए क्योंकि वो नॉलेज बेस पर होते ही नहीं थे। इसी तरह बहुत सारे एतराज़ात हमें शर्मिंदा करने के लिए किए जाते थे जिनका मकसद सिर्फ ये होता था कि या तो इस्लाम की तजलील की जाए या डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब को शर्मिंदा किया जाए, और ऐसे सवालात भी किए जाते जिनके जवाबात देना भी मुश्किल होता था। फिर मैंने ऐसे सवालात का जवाब कभी भी दिया ही नहीं और कुछ सवालात के जवाबात सिर्फ मंतकी होते थे और मंतिक कोई भी नहीं जानता था। जैसे अगर सूरज है तो दिन है, रात भी नहीं, और धूप भी हो सकती है कि निकली हुई हो सकता है बादल हो। ये मंतिक की एक मिसाल है, लेकिन इसका इस्लाम से क्या ताल्लुक था। हाँ, एक बहुत ही मुश्किल सवाल मुझसे एक लेडी औरत ने किया था। मेरा ख्याल है 2016 में दुबई में किया गया था। इस वक्त सिर्फ 15 से 16 हजार लोग ही बैठे हुए थे और वो औरत ना मुस्लिम थी। तो इसने ये मुश्किल सवाल किया कि भाई ज़ाकिर साहब, आप हिजाब और पर्दे पर बहुत ज्यादा जोर देते हो। फिर उस औरत ने कहा कि अगर दो जुड़वा बहनें हों और उनमें से एक मुकम्मल पर्दा करती हो और चेहरा भी ढांपती हो और दूसरी बहन सिर्फ यूरोपियन कपड़े, मिनी स्कर्ट और छोटी बुनियान पहनती हो और दोनों दुबई के किसी मोहल्ले में चल रही हों और कोई लोफर लफंगे लड़के भी इन लड़कियों को छेड़ना चाहते हों और इनका पीछा करें तो किस लड़की को छेड़ेंगे। मैं भी सवालात सुनने का आदी था, बल्कि 1990 से सवालात के जवाबात दे रहा था और मैंने औरतों के हकूक पे भी कई लेक्चर दिए हुए थे और औरतों के हकूक के बारे में मेरा सबसे पहला लेक्चर 1993 में रिकॉर्ड हुआ था और मैंने कहा कि साफ जाहिर है कि उस लड़की को छेड़ेंगे जिसने मिनी स्कर्ट पहनी होगी क्योंकि वो लड़कों को मुतासर कर रही है। वो फौरन बोली कि मेरे हिसाब से पर्दे वाली औरत को छेड़ेंगे। मैंने कहा कि वो कैसे? तो उस औरत ने कहा पर्दे वाली औरत को इसलिए छेड़ेंगे क्योंकि वो देखना चाहेंगे कि कपड़ों के नीचे क्या है, और उस औरत को नहीं छेड़ेंगे जिसने मिनी स्कर्ट पहनी हुई है क्योंकि इसका सब कुछ नजर आ रहा है। तो मैं इस औरत के इस सवाल से चौंक गया और मेरे वालिद साहब भी चौंक गए थे और मेरी टीम और मेरे भाई सब लोग चौंक गए थे। इस बात का क्या जवाब होगा? मैं उस वक्त इस बात का जवाब ना दे सका, लेकिन गौर से सुनो, मैं भी तो इंसान हूँ। मुझे भी तो अल्लाह ताला ने ये समझाना था कि तुम हर चीज का जवाब नहीं दे सकते। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मेरे चौंकने के बाद मैंने इस औरत का सवाल दोहराया और मैंने जवाब देना शुरू किया और मैंने इस औरत से कहा कि मैं आपसे इत्तफाक नहीं करता हूँ और अल्लाह ताला ने मेरे दिल में एक जवाब डाला और मैंने इस औरत को कहा कि आप मुझसे इत्तफाक नहीं करती तो आपने कपड़े क्यों पहन रखे हैं? आपको भी तो लड़के छेड़ेंगे क्योंकि आपने पूरा बदन छुपाया हुआ है। आप मेरा एतबार करें। वो औरत बहुत शर्मिंदा हुई और वहीं खामोश हो गई क्योंकि उसका सवाल गलत था और ये उसके मुंह पर बहुत बड़ा तमाचा था और वो औरत वो जगह छोड़कर चली गई। लिहाजा इस तरह के सवालात जो नान मुस्लिमों की तरफ से होते हैं, जो कि सरासर एक साजिश होती है, ये ऐसे सवालात हैं जो एक मुसलमान कभी भी नहीं कर सकता। और जवाब भी बड़ा मंतकी था क्योंकि वो कहने लगी कि मैं आपके जवाब से इत्तफाक नहीं करती। अगर आप मेरे जवाब से इत्तफाक नहीं करती तो आपने मुकम्मल कपड़े क्यों पहने हुए हैं? और इस तरह के सवालात के जवाबात हिकमत से होने चाहिए, जैसा कि अल्लाह
رب العزت نے قرآن مجید میں فرمایا اپنے رب کی طرف لوگوں کو حکمت سے بلاؤ اور اچھی نصیحت سے بلاؤ اور ان سے اچھے سے بحث کرو۔ تو نواز شریف صاحب یہ تھا وہ سوال جس نے میرے بھی کان کھڑے کر دیے تھے اور میری زندگی کا سب سے مشکل سوال تھا اور اللہ تعالیٰ نے مدد بھی فرما دی۔ دوستو یہ نواز شریف پاکستان کے سابق وزیر اعظم نہیں بلکہ یہ نواز شریف کلکتہ کے رہنے والے ایک شخص کا نام ہے جو کہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے خود بتا دیا، اور اس نواز شریف نامی شخص کو انڈیا میں کیسے رہنے دیا جا رہا ہے یہ ایک الگ بات ہے۔ اسی طرح محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ بھی آزمانے کے لیے کفار سوال کیا کرتے تھے، جیسا کہ چاند 2 ٹکڑے کرنے کا مطالبہ کفار نے کیا، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی انگلی کے اشارے سے ہی اللہ تعالیٰ نے چاند 2 ٹکڑے کیا تو کفار کہنے لگے باہر سے قبیلے آئیں گے تو ہم ان سے تصدیق کریں گے کہ کیا آپ نے دیکھا تھا، حالانکہ انہوں نے خود آنکھوں سے یہ معجزہ دیکھا ہوا تھا۔ اسی طرح حضرت یوسف علیہ السلام کے بارے میں کفار سوال کیا کرتے تھے کہ اس لڑکے کا کیا ہوا جس کو کنویں میں لٹکایا گیا تھا اور جیل جانے کے بعد بادشاہ بن گیا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے سورہ یوسف اتار دی، پھر ہدایت ان کے مقدر میں نہ تھی۔ اسی وجہ سے ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کے استاد شیخ احمد دیدات بھی ساؤتھ افریقہ میں عیسائیوں پر اسی وجہ سے غصہ تھے کہ وہ الٹے سوالات کرتے تھے۔ تو جب ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کے استاد شیخ احمد دیدات نے ان سے مناظرہ کیا کہ بائبل کے 70 ایڈیشن میں سے کس کو آپ اللہ تعالیٰ کا کلام کہو گے، تو عیسائی لاجواب ہو گئے اور جواب نہ دے سکے، لیکن شیخ احمد دیدات کو آخر میں برین ہیمریج ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے عیسائی بڑے خوش تھے اور کہتے تھے کہ شیخ احمد دیدات نے بائبل کے بارے میں جھوٹ بولا تھا، اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو پکڑ لیا، لیکن حقیقت تو کچھ اور تھی۔ اسی طرح کا ایک سوال روح کے بارے میں کفار کیا کرتے تھے، جیسا کہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب سے انڈین ہندو روح کے بارے میں سوال کرتے رہے۔ کسی نے کہا کہ کیا روح اور دماغ ایک ہے، تو کسی نے کیا کہا، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور اقدس میں نعوذ باللہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عاجز کرنا مخصوص تھا، چنانچہ اللہ تعالیٰ کا قرآن کریم میں ارشاد ہے کہ یہ لوگ آپ سے روح کے بارے میں پوچھتے ہیں، ان کو کہہ دیجئے کہ روح اللہ کا حکم ہے۔ یہ ایسا جواب ہے جو کہ مکمل طور سے توحید کے ساتھ جڑا ہوا ہے، یعنی کافر اللہ کے سوا بالکل ہی بے سہارا ہیں، ان کو اس بات کا صحیح جواب اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی بھی نہیں دے سکتا، اور سرکار دو عالم تو چل ہی اپنے رب کے سہارے سے رہے تھے۔ اسی طرح حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک سسر ابھی تک مسلمان نہیں ہوئے تھے اور جنگ ہار گئے تو اپنے اونٹ واپس لینے آئے اور راستے میں ایک وادی میں اپنے ساتھ لائے ہوئے اونٹوں کو چھپا دیا، تو جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے پیش ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وہ خوبصورت اونٹ کہاں ہیں جو آپ وادی میں چھپا کر آئے ہو، تو اسلام دل میں گھر کر گیا۔ اسی طرح کچھ مسلمان صحابہ نے بھی مشکل سوالات اختیار کیے جن کا مقصد عاجز کرنا نہ تھا، جیسے کہ ایک دیہاتی شخص حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا کہ میں مالدار بننا چاہتا ہوں، تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کاروبار کا حکم کرنے کی بجائے آپ نے ارشاد فرمایا کہ لوگوں سے سوال کرنا چھوڑ دو، مالدار بن جاؤ گے۔ یہ سوال مشکل نہیں تھا لیکن جواب کو سمجھنا بڑا ہی مشکل تھا۔ پھر اس نے سوال کیا کہ میں سب سے بڑا عالم بننا چاہتا ہوں، تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تقوی اختیار کرو، عالم بن جاؤ گے۔ یہ اصل میں قرآن کریم کی اس آیت کی وجہ سے تھا کہ تقوی اختیار کرو، اللہ تمہیں علم دے گا۔ دوستو سوال و جواب اتنا مشکل نہیں لگ رہا، لیکن سوال و جواب کا ربط مشکل ہے، اس کو سمجھنا بہت ہی مشکل ہوتا ہے، لیکن حقیقت یہی ہے۔ پھر اس نے عرض کیا کہ میں عزت والا بننا چاہتا ہوں، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانا بند کر دو، عزت والے بن جاؤ گے۔ پھر اس دیہاتی نے عرض کیا کہ میں اچھا آدمی بننا چاہتا ہوں، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا لوگوں کو نفع پہنچاؤ، اچھے آدمی بن جاؤ گے۔ پھر اس شخص نے عرض کیا کہ میں عادل بننا چاہتا ہوں، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو اپنے لیے پسند کرتے ہو وہی دوسروں کے لیے پسند کرو، اچھے آدمی بن جاؤ گے۔ پھر اس شخص نے عرض کیا کہ طاقتور بننا چاہتا ہوں، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ رب العزت پر توکل
عقل اور بھروسہ کرو طاقتور بن جاؤ گے۔ دوستو اس طرح کے مشکل سوالات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی کیے جاتے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ کی مدد سے آپ نے یہ جواب دیے تو سوالوں کی نوعیت مختلف ہوتی ہے۔ دوستو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کا جواب کیسا لگا کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ دوستو آج کی ویڈیو یہیں تک تھی، اپنی رائے کا نیچے کمنٹ باکس میں ضرور اظہار کیجیے گا۔ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن پر کلک کر کے آل کے آپشن کو ضرور سلیکٹ کریں تاکہ ہمارا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔